अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। गुज़िश्ता 1.5 से चलने वाला ये इनिशिएटिव हम रोज़ाना आपकी खिदमत में लेके आते हैं। रोज़ाना कोशिश करते हैं, पिछले दिन नागा भी हो गए सी, कोई 2 नागे हो गए सी, ठीक है। अब कोशिश करते रहते हैं कि अल्लाह ताला हिम्मत दे ही रखे और जो है उसके नतीजे में हम आपकी खिदमत में हाज़िर होते रहें। और इस वक्त जो है वो 25 मई के मैसेजेस जो हैं उनके ऊपर हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। आप भी अपना इसके अंदर शरीक होना चाहें तो अपना ऑडियो या वीडियो पैगाम रिकॉर्ड करके हमें भिजवा दीजिए। हम टेक्स्ट मैसेजेस अवॉइड करते हैं, वो आपकी आवाज़ सुनना चाहते हैं या आपकी शक्ल देखना चाहते हैं। अल्लाह आपको खुश रखे। ये हमारा जो दिया है ये हमने जलाया हुआ है और अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो हुक्म ताज़ा किया है कि अगर आपको एक लफ्ज़ भी आता है तो अपने साथी को सिखाओ। तो हो सकता है हमारा इल्म आपसे कम हो बात सूरतों के अंदर, लेकिन ये जो हम जला के बैठे हैं ना, ये चीज़ जो है ये मैटर करती है, ठीक। तो पर्सनल फाइनेंस के हवाले से बात करें और इकॉनमी के हवाले से बात करें, कैरियर काउंसलिंग के हवाले से बात करें, ठीक है जी। तो आज का पहला पैगाम। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, मैं अरशद बोल रहा हूँ लाहौर से और मैं आपका पुराना लिसनर हूँ। मैंने आपको पहले भी मैसेज भेजा था, 2 दफ़ा भेज चुका हूँ, लेकिन आपने शामिल नहीं किया। आई डोंट नो, शायद मैसेज लंबा था। पर मैं मुख्तसर में आपसे पूछना चाहता हूँ। मेरा बेटा एफएससी के एग्ज़ाम दे रहा है, फाइनल के, और काफ़ी बेहतर है वो मैथ में भी, और फर्स्ट डिवीज़न में पास होता है। तो इसके लिए आईटी का हमने सोचा है, तो हमें जो आईटी के शोबे में भेजने का, तो इसके 2 शोबे जो मैंने पहले भी मैसेज में बताया था, एक तो हमें जो बताया गया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और दूसरा है डाटा साइंसेस, जो हमें कुछ लोगों ने गाइड किया। तो मुझे आप ज़रा बता दीजिए कि क्या ये शोबे मुस्तकबिल में बेटे के लिए बेहतर रहेंगे? यही शोबे जी मुस्तकबिल के अंदर बेहतर रहेंगे। मैं माजरत चाहता हूँ, आपका पैगाम आया होगा तो वो मेरे मोबाइल चेंज करने के अंदर इधर उधर हो गया होगा, है हाँ। तो इसलिए जो है इस बात की माजरत। आज का हमने मैसेज शामिल कर लिया आपका, है। तो उसके अंदर आप देख लीजिए कि क्या है, लेकिन दोनों शोबे ही मुस्तकबिल के शोबाजात हैं, दोनों ही मुस्तकबिल के शोबाजात हैं। लेकिन इनके अंदर डिग्री कोई नहीं होती। डिग्री आपकी कंप्यूटर साइंसेस की ही होती है, बच्चे की सीएस की। छठे 7वें या 8वें सेमेस्टर में जाके स्पेशलाइजेशन ऑफर होती है। आई होप कि कभी मुस्तकबिल करीब में जो है इनकी डिग्रीज भी ऑफर हो जाएं अलग से। फ़िलहाल मेरे नाक़िस इल्म के मुताबिक पाकिस्तान में कोई यूनिवर्सिटी इसकी डिग्री नहीं ऑफ़र कर रही। स्पेशलाइजेशन में जाते हुए आप उस वक्त उसको चूज़ करते हैं, तो आप उसको टारगेट दें फास्ट का। लाहौर में अगर आप रहते हैं तो फास्ट शुड बी द बेस्ट टारगेट। और उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी का PUICT है, ठीक है। और इन दोनों को टारगेट रख के आप बच्चे की तैयारी भी करवाएं। एंटी टेस्ट वगैरह की तैयारी के लिए ये अकेडमियाँ खुली होती हैं, वहाँ पे करवाएं। बिल्कुल मुस्तकबिल का शोबा है आईटी का, इसने बहुत सारे दीगर शोबों को रिप्लेस कर देना, ठीक है। रेवोल्यूशन आ गया हुआ है दुनिया के अंदर मुख्तलिफ शोबा जात के अंदर। जिन्होंने भी आपको बताया है उन्होंने खुलूस नीयत के साथ आपको दुरुस्त बताया है, लेकिन मुस्तकबिल का जो है इसके अंदर डिग्री कोई नहीं है। डिग्री बच्चे की कंप्यूटर साइंसेस में ही होगी, स्पेशलाइजेशन में आगे जा हो सकता है। अभी तक मेरे इल्म के मुताबिक किसी यूनिवर्सिटी में नहीं हुआ। अगर आपके इल्म में है तो ज़रूर बताइएगा ताकि हम बाकी लोगों से भी शेयर कर सकें। अगला सवाल जी। जी अस्सलाम वालेकुम रिजवान साहब, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? अच्छा रिजवान साहब, ये जो आप म्यूचुअल फंड की जो बात बता रहे हैं कि ये जो है आपको प्रॉफिट जो है वो देता रहता है और इन्फ्लेशन के साथ जो है ये इसके मुताबिक तकरीबन जो है वो आपको गेन देता रहता है, तो सर इसका नाम भी बता दें तो बहुत मेहरबानी होगी, ताकि जो है वो अगर किसी ने जो है वो आप मैंने भी और आपके सुनने वाले जितने भी हैं उन्होंने अगर इसमें एंट्री लेनी होगी तो वो फिर जो है उनकी रहनुमाई हो जाएगी। तो आप बड़ी मेहरबानी इसका नाम बता दें, म्यूचुअल फंड्स का कौन से म्यूचुअल फंड्स हैं जो ये गेन दे देते हैं? बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। देखिए म्यूचुअल फंड जो हैं वो बहुत सारे, फिर उसके अंदर डाइवर्शंस बहुत ज़्यादा, ठीक है।
جیسے انسانوں کے اندر ڈائیورشن ہے نا کہ ان کے اندر جو ہے وہ ڈویژن آ جاتی ہے کہ بندہ کس علاقے سے ہے، نمبر 1، کس فائنینشیل بریکٹ سے ہے، اچھا کس ذات سے ہے، نمبر کس فرقے سے ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے والدین کیا کرتے تھے، یہ ساری ڈائیورشن آتی ہے نا۔ اسی طرح میوچل فنڈ کے اندر بھی بہت ساری ڈویژنز ہیں، لائک پہلی بات اسلامی ہے یا نان اسلامی ہے، ٹھیک ہے، میوچل فنڈ کے اندر بھی یہ 2 کیٹیگریز پائی جاتی ہیں۔ اچھا اس کے بعد جناب یہ میوچل فنڈ جو ہے یہ مخصوص عرصے کے لیے ہے، یعنی کہ پینشن فنڈ کے طور پہ آپ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اندر، یا آپ جو ہے وہ کسی اور کام کے لیے ایک جسٹ آپ کے پاس کچھ سرمایہ آیا ہے، 1-2 سال کے لیے آپ اس میں پارک کر دیں، 2 سال کے بعد آپ کو 15-20% تک کے قریب گین بھی مل جائے اور ساتھ میں آپ دوبارہ اس کو انکیش کر لیں، یہ بھی اپنی جگہ کے اوپر آپشن ہو سکتا ہے۔ لانگ ٹرم، شارٹ ٹرم، بڑے بڑے اس کے اندر آپشن ہیں، تو میں آپ کو کیسے بتا سکتا ہوں سر، ایک بات۔ دوسری بات جو ہے کہ وہ میوچل فنڈ جو ہوتا ہے اس کی مینجمنٹ بھی بہت کاؤنٹ کرتی ہے۔ کسی میوچل فنڈ کے اندر کوئی لائک مینیجر آ جائے، کوئی ہلکا پھلکا سا ایماندار، میں پورا ایماندار نہیں کہہ رہا، ایویں کوئی 15-20% بھی ایماندار آ جائے تو وہ اٹھا کے وہ لے جاتا ہے سامان کے پاس میوچل فنڈ کو، اور اگر آ جائے ہڈ حرام خور، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہوتا ہے وہ اٹھا کے اس کو زمین پہ پٹک دیتا ہے، اس کو یہ پٹکنے کے لاکھوں روپے تنخواہیں ملتی ہیں، کروڑوں روپے۔ تو میرا مطلب یہ ہے کہ ڈر لگتا ہے بتاتے ہوئے، آپ چوز کر لیجئے سرکاری۔ اچھا پھر اس میں ایک اور ڈویژن بھی ہے، سرکاری بھی ہیں غیر سرکاری بھی ہیں۔ سرکار کا ہے NIT، نیشنل انویسٹمنٹ ٹرسٹ، ٹھیک ہے، نارملی پینشنر حضرات اس میں زیادہ ہوئے ہوتے ہیں، نہ زیادہ انٹرسٹ دیتا ہے، نہ آپ کو نہ کرتا ہے کبھی، مطلب کہ نہ تو وہ زیادہ آپ کو ریٹرن دیتا ہے کہ بہت زیادہ کہ آپ اچھل کے چھت کو بجیں۔ مطلب میرا ایک میوچل فنڈ میں انویسٹمنٹ تھی، اس نے 1 سال 42% سال کا ریٹرن دیا تھا، آپ اندازہ کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ کئی سال اس میں سکے بھی لنگ جاتے تھے، سکے پہ بھی لمبائی نیگیٹو میں تھا، لیکن جب وہ بڑھا تو اس نے 1 سال میں 42% کا ریٹرن بھی دیا، لیکن وہ 1 سال میں دیا۔ ایٹ این ایوریج اس کی جو نکلی تھی وہ 18% نکلی تھی، ٹھیک ہے، اگر ہم 10 سال کا اس کو کیلکولیٹ کریں، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو اس لیے میں بھائی نہیں بتانا چاہتا یا نہیں بتا سکتا، کیونکہ ورائٹی اتنی زیادہ ہے اور مجھے قطعاً آپ کی ضرورت کا یا آپ کے ٹارگٹ کا نہیں پتا۔ ہر بندے کے لیے ٹارگٹ اور ضرورت الگ الگ ہوتی ہے۔ اگر سارے بندوں کے لیے سارے بندوں کو ایک ہی رنگ پسند ہوتا، سارے بندوں کو ایک ہی ٹارگٹ ہوتا، تو پیارے بھائی پھر ہم یہ کپڑے کی دکانوں کے اوپر جو اتنے ہزاروں قسم کے رنگ اور ڈیزائن اور پڑے ہوتے ہیں وہ نہ رکھتے، ایک ہی کپڑا پڑا ہوتا، سارے وہی جا کے کپڑے کا لباس سلوا کے لے آتے۔ تو ہر بندے کی اپنی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی انگلی جو ہے اس کے نشان ایک طرح کے نہیں بنائے یار، تو اس نے انسان کس طرح ایک جیسے بنائے ہوں گے؟ ہر انسان کے اندر ایک ورائٹی ہے، ہر انسان کی آنکھ کے اندر یہ جو جالا ہے وہ تک آپس میں نہیں ملتا یار، اس کی انگلی کا نشان آپس میں نہیں ملتا۔ تو ہر بندہ ڈیفرنٹ ہے، تو ہر بندے ڈیفرنٹ بندے کے لیے ڈیفرنٹ ہی پراپوزیشن ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے ایسے ہی منہ اٹھا کے کوئی چیز سجیسٹ نہیں کی جا سکتی۔ بڑی بڑی اچھی کمپنیاں ہیں مارکیٹ کے اندر مینیج کرتی، تو ان کو چیک کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ اگر ابھی بھی آپ کی تسلی نہیں ہوئی تو اگلا سوال پوچھیے گا، ہم اس میں مزید روشنی ڈال دیں گے۔ السلام علیکم دادا جی، میں رانا جنید لاہور سمن آباد سے۔ دادا جی آپ سے تھوڑا سا ایک رائے لینی ہے کہ فار ایگزامپل میرے پاس یوسف والے کے قریب تھوڑی سی زمین ہے، زرعی زمین، تو آپ کیا سوچتے ہیں؟ کیونکہ ہم 2-3 مہینے ہو جاتے ہیں ہم وہاں پہ چکر نہیں لگا پاتے، ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے، وہ انہوں نے کوئی سنبھال نہیں ہے، سکے رشتہ دار ہے، لیکن انہوں نے اپنے ڈیرے وغیرہ زیادہ خوبصورت بنایا، ہمارا ڈیرا اجار بنایا ہوا ہے۔ تو کیا خیال ہے کہ جی زرعی زمین کا مستقبل کیا ہے؟ کیا اس کی پرائسز اوپر جائے گی یا اس کی ضرورت، کیونکہ فیول کرائسس اور سیکورٹی بھی ایک ایشو ہے، تو واٹ یو سجیسٹ کہ کب تک سیل کی جائے یا اس کو ریٹین کیا جائے؟ کیونکہ ٹھیکہ بھرا ہے 70,000 سے 1.5 لاکھ 2 لاکھ ہو گیا ہے پر ایکڑ سالانہ۔ واٹ ڈو یو سجیسٹ کہ ابھی زرعی زمین رکھنی چاہیے یا اور ایکومولیٹ کرنی چاہیے؟ بہت مہربانی، شکریہ۔
زرعی زمین اگر آپ کی، مجھے نہیں پتا کتنی ہے، لیکن اگر ہے تو ضرور رکھنی چاہیے، ریٹین کرنی چاہیے، ٹھیک ہے. وہ مستقبل کے اندر جو ہے وہ آپ انہی لوگوں کو ہی سروائیو کرتے ہوئے یا خوشحال ہوتے ہوئے دیکھیں گے جن کے پاس زرعی زمین ہوگی. تو زرعی زمین تو ضرور رکھنی چاہیے، نمبر 1. نمبر 2، پراپرٹی کے اندر اور اس کے اندر جو ہے وہ یہ جو جس علاقے میں آپ نے زمین بتائی ہے بھائی، یہ پاکستان کی، پھر میں کہہ رہا ہوں پورے پاکستان کی بہترین زرعی زمین ہے، اور نہری پانی بھی دستیاب ہے اس کو. پورے پاکستان کی بہترین اور مہنگی ترین زرعی زمین ہے. اس لیے میرے پیارے بھائی جو ہے وہ آپ نے اپنا اس کو قطن نہیں بیچنا. اور جہاں تک اس کی پرائس کی بات ہے، اس کی پرائس پیک کرے گی 2028، 29، 30 میں. تو اگر آپ کا اس کو ڈسپوز آف کرنے کا ٹارگٹ ہو تو 28، 29، 30 کا ٹارگٹ رکھیں، ٹھیک ہے. ہاں تو اور آخری بات ہے کہ سمن آباد سے لیں چنگچی رکشا اور پہنچیں نیازی اڈے کے سے پہلے جو سرکاری اڈا بنتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں کسی بس میں بیٹھ کے نکل جائیں. اللہ اللہ خیر صلاح. اتنے تکلف میں پڑنے کی کیا ضرورت ہے کہ گڈی کڈو اور گڈی تے بیٹھو اور جا رہے ہیں جناب، ہاں جی زمینہ تے جا رہے ہیں. اور اگر ہر ہفتے آپ چکر نہ لگا سکیں تو 15 دن کے بعد تو آپ کو ضرور وہاں پہ ایک چکر لگانا چاہیے، اور زیادہ کوڑنا نہیں چاہیے کیونکہ آپ اسے فل ٹائم نہیں دے رہے، اور فل ٹائم دیں گے تو وہ ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی. یہ آگے ایک ہمارے بھائی جن کی وجہ سے میری گڈی ٹھیک ہوئی ہے تو ان کا بھی میسج یہاں پہ پڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ خوش رکھے سر، جزاکم اللہ خیر. تو یہ میسج آ گیا، یہ بھی 26 تاریخ کے میسیجز میں ہم انٹر ہو رہے ہیں، اور 3 میسیجز ہیں ان صاحب کے، دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں. السلام علیکم رضی اللہ صاحب. سر کیا حال ہے؟ سر میں تقریباً 2005 میں نے اسٹاک ایکسچینج میں کام کیا ہوا ہے کہ اپنا برانچ مینیجر میں نے کام کیا تھا. اسٹاک ماسٹر سیکورٹی کے نام سے ایک کام شروع ہوا تھا 2005 میں. انہوں نے مجھے برانچ بنا کے دی تھی ادھر کوئی نوڑا میں. تو اس میں نے ایک میرے ذہن میں بات تھی، بات یہ ہے کہ یہ اسٹاک جو ہے نا، اس اسٹاک کی ہی سوچ پہ لینا چاہیے. بعض اوقات میرے پاس لوگ ایسے آتے تھے جو کہتے تھے ہم آرمی سے ریٹائرڈ ہوئے ہیں اور انہوں نے وہ اپنا اسٹاک مارکیٹ پہ کام کر کے اپنا گھر چلانا چاہتے ہیں. تو میں انہیں سمجھاتا تھا کہ یہ اسٹاک مارکیٹ ایکسیس منی ہے، جو ایکسٹرا منی ہے آپ کے پاس، وہ آپ کو جو آپ کی سیونگ ہے وہ اپنے ذاتی کے کاروبار کے علاوہ یا جاب کے علاوہ وہ آپ اس میں انویسٹ کریں. اور آپ ٹریڈنگ نہیں کر سکتے، میں آپ کو ٹریڈنگ نہیں کرنے دوں گا کیونکہ ٹریڈنگ میں بہت زیادہ لوگ میرے سامنے مار کھا کے چلے گئے، اکاؤنٹ ختم ہو گیا ان کا. تو میرا مطلب یہ ہے کہ میں اب وہ سارا اس چیز کا مجھے فائدہ ہوا. ان لوگوں کی دعائیں، اسٹاک مارکیٹ کئی دفعہ کریش ہو گئی، لیکن ان لوگوں کے بعد جو ملے انہوں نے کہا آپ کی بڑی مہربانی، ہم نے اپنے کپڑے کا کام خود شروع کر لیا یا اپنی دکان وغیرہ بنا لی ہے. میں کہا ہاں اس میں سے کوئی آپ کو کوئی اگر آپ کو سیونگ ہوتی ہے تو میرے پاس آئے، میں آپ کا اکاؤنٹ کھول دوں. ایک بات تو یہ رہی کہ میں اسٹاک ایکسچینج کو جو ہے نا نو ہاؤ جو ہے وہ میں جانتا ہوں، مجھے تھوڑی سی سینس ہے اس بارے میں. تو اینی ہو میں تو آج کل سعودی عربیہ میں ہوں، تو میرا بیٹا بی ایس کامرس کر رہا ہے. تو آپ کا شو سننے کے بعد میرے میں دوبارہ، میں نے پہلے کبھی اسٹاک میں خود کام نہیں کیا، صرف لوگوں کے لیے لوگوں کے میں سروسز دیتا تھا اس جگہ پہ بیٹھ کے اسٹاک ماسٹر سیکورٹی کے آفس میں. تو میسج کافی لمبا ہو گیا ہے، لیکن چلے میں اب آپ کا میسج سننے کے بعد مجھے دوبارہ رغبت ہوئی ہے کہ میں اپنے بیٹے کو اس میں تھوڑا سا انویسٹمنٹ کو اس کے تھرو میں انویسٹمنٹ کراؤں، اس سے ذرا پتہ چلے. تو اس سلسلے میں نے اپنے 2 شیئر کے نام سنے تھے، جس میں ایک نشاط چونیا اور دوسرا کیپکو میرے ہوتے ہوئے لانچ ہوا تھا. اس کا IPOs میرے سامنے ہی اوپن ہوئے تھے، اور اس میں اپنا باقی ساری چیزیں میرا مطلب یہ کہنے کے. لیکن آپ کے 2 شیئر سننے کے بعد میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا، اپنے بیٹے کو بتایا کہ آپ کا ایگزام ختم ہو جاتی ہے تو گراؤنڈ لے جاؤ کسی اسٹاک مارکیٹ کے آفس میں. میرے ایک جاننے والے، میں نے اسی کا ایڈریس دیا اسے کہ آپ جاؤ وہاں سے ان سے بات کرو اور یہ 2 شیئر خریدنے کی کچھ اپنا اکاؤنٹ وغیرہ کھلواؤ اور یہ شیئر خریدو. تو اس میں یہ ہے کہ اس کی انکم تو خود کی نہیں ہے،
अच्छा सर, मैंने आपके दो शेयर्स के नाम सुने थे, एक अपना निशात चूनी और दूसरा कैपको। तो सर इस तरह का मेरा बेटा BS कॉमर्स कर रहा है उसके आजकल एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो 3-4 दिन के बाद उसके एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे। तो मैंने उसे बोला है कि आप गुजरावाला जाके, क्योंकि मैं कामों की रहायशी हूँ, उसे मैंने बोला कि गुजरावाला जाके अपना स्टॉक मार्केट में ये दोनों शेयर के बारे में मालूमात लो और अकाउंट खोलो। अच्छा रजीज़ साहब, इस तरह है कि मैं तो सऊदी अरब में हूँ, तो सऊदी अरब में मैं अपने बेटे का, उसकी तो ज़ाती इनकम नहीं है, तो इस सिलसिले में मुझे कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए जो वो अपना अपना अकाउंट खोल सके। मेरे सुनने में आया कि आजकल कोई एक गिफ्ट डीड होती है, वो बनानी पड़ेगी। तो वो तो मैं इधर हूँ, अगर बन भी जाती है वो डीड तो मैं साइन मेरे पास आएगा, फिर भेजेंगे, ये मेरे को अपना 100-200 रियाल लग जाएगा, जिसे आप समझते कि 10-15 हज़ार रुपया लग जाएगा। तो मैं तो बेसिकली कॉमर्स का बंदा हूँ, मैं तो इन चीज़ों को बड़े गौर से देखता हूँ। 10-15 हज़ार रुपये मैं लगाने की बजाय शेयर क्यों ना खरीदूँ। तो इस सिलसिले में मुझे कोई अपना अच्छा मशवरा दें। और साथ साथ मैंने अब मुझे शेयर्स के बारे में भी हमें बताते रहें, वो तो सुनते रहेंगे साथ साथ। तो ये अपना मैं अपने बेटे को कह दिया कि आपका जो है आप जो शो है सब्सक्राइब कर लें, और इंशाअल्लाह वो भी इसमें अपना करेगा। तो रज़ीज़ साहब, एक तो मैसेज ये भी होगा, और दूसरा मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो आपकी बड़ी मेहरबानी है सुनिए, और इस पर मुझे ज़रा थोड़ी सी और भी अगर इसमें कोई एडवाइस है तो मुझे दें। तो सर इस तरह है कि मैं अपना 2006 जून 2006 से 2020 दिसंबर तक मैं सऊदी अरब में रहा। फिर हमारी कंपनी ये जो है थी पार्टनरशिप बेल्जियम की कंपनी थी, उनके साथ वाइंड अप हो गई अपना। उसके बाद मैं पाकिस्तान चला गया, तो फिर मैं 2022 अपना 2022 दिसंबर 25 दिसंबर को वापस आया हूँ। 2 साल पाकिस्तान में रहा। कुछ मैं स्टार्ट में मैंने ना, जो मुझे यहाँ से ग्रेजुएटी मिली थी उसे मैंने 2 हिस्सों में तकसीम किया। एक तो मैंने अपना डॉलर खरीदे, डॉलर अकाउंट ऑलरेडी मेरा पाकिस्तान में था, और एक को मैंने पाक रुपये में रखा। और वो डॉलर जो है वो मैंने डिपॉजिट करवा दिए, भूल गया डिपॉजिट करवा के, भाई ये मेरी एक इन्वेस्टमेंट है उसका, क्योंकि मैं सूद का काम, इधर उधर का काम नहीं करना चाहता था, और स्टॉक मार्केट से मैं डरा हुआ था, इसलिए मैं उसमें कोई इन्वेस्ट नहीं किया। तो मेरा एक भतीजा ऑस्ट्रेलिया में होता है, वो उसने मुझे कहा चलिए ठीक है, मिल के गाड़ी खरीद ली, तो 10 लाख रुपये मैंने उसे भेज दिया। वो गाड़ी चल रही है अभी तक, वो मुझे भेज देता है 40-45 हज़ार के करीब भेज देता है। तो वो मेरा तकरीबन रिकवरी अभी तक मेरी 8.5 लाख करीब हो गई है। अभी इनकम नहीं है कोई, लेकिन 8.5 लाख रुपये वो जो बेच चुका है। तो बाकी इसके बाद कोई इनकम इंशाल्लाह शुरू होगी, उसके बाद देखें क्या होता है क्या नहीं होता। एनी हो, मैं आजकल सऊदी अरब में हूँ, तो उस सिलसिले में मैं अपने बेटे से, वो आप जैसे पिछले मैसेज में बोला था, अब मेरा बेटा जो है BS कॉमर्स कर रहा, तो उसे मैं शेयर्स के काम में लगाना है। जी, बहुत सारी चीज़ें आपने दोहराई भी हैं इसके अंदर, लेकिन हमने पूरे तहम्मुल के साथ और उसके साथ मोहब्बत के साथ आपके तीनों मैसेजेस सुने। देखिए, मुझे ये समझ नहीं आई कि आपने बच्चे को यहाँ पे क्यों भेजा है, और आप वहाँ पे बैठे हैं, कॉमर्स के आप आदमी हैं। वो जो गोल्डन अकाउंट, वो क्या है जी उसका, वो जो अकाउंट है, सुनहरा अकाउंट है, ठीक है, ऑनलाइन जो कि आप खोल सकते हैं एज एन एक्सपेट्रिएट किसी भी मुल्क से पाकिस्तान के अंदर। आप अपने करीबी पाकिस्तानी बैंक में तशरीफ़ लेके जा सकते हैं, जो कि मेरा ख़्याल है अगर आप अकाउंटिंग के आदमी हैं या कॉमर्स के आदमी हैं तो आपका कोई ना कोई इंटरेक्शन होता होगा। तो उस बैंकर से पूछें, यार वो मुझे वो अकाउंट खुलवा के दो जिसके ज़रिए मैं पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्ट कर सकता हूँ। तो आपको ये गिफ्ट डीड या इस तरह के किसी फड्डे में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे आप अकाउंट खोलेंगे, वो आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मांगेंगे, वो डॉक्यूमेंट आप प्रोवाइड कर देंगे। उसी अकाउंट में ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि जी आप स्टॉक मार्केट में ट्रेड करना चाहते हैं तो ये ब्रोकर्स हैं, इनमें से अपना ब्रोकर चुन लीजिए। ब्रोकर चुनते वक्त फिर हमसे मशवरा कर लीजिएगा, वो ब्रोकर चुन लें आप उनसे, और उस ब्रोकर के ज़रिए ऐसे करके आपका अकाउंट खुल जाएगा। और ठक ठक करके आपको जो समझ आता है, आपको निशात चुनिया समझ आता है, मुझे निशात चुनिया पावर समझ आता है,
کہ آپ کو اگر آپ نے لینا ہے تو کچھ دیر کے لیے آپ کو ہولڈ کرنا پڑے گا، نیچے آیا ہوا ہے لے لیجئے، لیکن مستقبل قریب کے اندر یعنی اگلے 1-2 ماہ کے اندر 3 ماہ کے اندر اس نے کچھ نہیں دینا دلانا، تو ظاہر ہے وہ نیچے جائے گا. اب وہ نیچے کی طرف چلا ہوا ہے تو نیچے کی طرف جانے دیں. میرا خیال 21 کے ارد گرد پہنچ گیا ہے. ٹھیک ہے، تو 20 اور 21 کے درمیان اس کی بائنگ کر لیجیے اگر وہ جاتا ہے. ویسے 21 سے کم ہے ممکن کہ وہ نیچے جائے، لیکن اگر جاتا ہے تو اس کی بائنگ کر لیجیے. اور آپ بتائیے آپ کے پاس سرمایہ کتنا ہے، پھر ہم آپ کو اسی حوالے سے شیئر سجیسٹ کر دیں گے نا کہ آپ اس طرح اپنا پورٹ فولیو بنا لیجیے. لیکن یہ دونوں شیئر جو ہیں، جو آپ نے نشاط چونیا کہا وہ ٹیکسٹائل کا ہے، میں نے نشاط چونیا پاور کہا یہ پاور پروڈکشن کا ہے. نشاط چونیا پاور، کیپکو اور سیف پاور، یہ تینوں کم و بیش ایک ہی طرح کے شیئر ہیں اور ایک ہی پرائس رینج کے اندر ہیں. ان میں سے کسی کو آپ چوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے ایک شعبہ بتایا، ہم نے آپ کو اس شعبے کے 3 شیئر بتا دی. ٹھیک ہے، اب آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہم نے پوری ڈیٹیل صبر اور تحمل کے ساتھ آپ کا سنا. میسیجز بھی آپ کے لمبے تھے اور تھے بھی 3، اس لیے وہ باقی پروگرام کا وقت کھا گئے. تو بینک جانا ہے، پاکستانی بینک. اس بینک کو کہنا ہے کہ جناب میرا وہ اکاؤنٹ کھول دے جس کے ذریعے میں اسٹاک مارکیٹ میں ڈائریکٹ ٹریڈ کر سکتا ہوں. وہ ایکسپیٹریٹ کا فائدہ اس کا یہ ہے کہ بینگ این ایکسپیٹریٹ اسٹاک مارکیٹ کے اوپر اس وقت کم و بیش 20% ڈیڈکشن ہوتی ہے جب آپ کو ڈیویڈنڈ ملتا ہے، جب آپ کو کیپٹل گین ملتا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ ایکسپیٹریٹ پاکستانی ہیں تو یہ ٹیکس آپ کے اوپر نہیں لگے گا. ٹھیک ہے، اور اگر آپ پاکستانی ہیں اور پاکستان میں رہتے ہیں تو پھر آپ کے اوپر یہ ٹیکس لگے گا. تو آپ کو 14-15% کا ایڈوانٹیج مل جائے گا، 14-15% آف یور گین اور پروفٹ. اچھی آپشن نہیں ہے؟ تو اس کے اوپر غور فرمائیے. بچے کو زحمت نہ دیجیے، اسے پڑھنے دیجیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.